ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے آئیک بھائی پوچھتے ہیں کہ الٹا لیٹنے کے لیے کوئی ممانعت ہے اسلام کے اندر؟ اگر کوئی پیٹ کے بل لیٹتا ہے تو بڑے لوگ منع کیوں کرتے ہیں، اس کی کیا اصل ہے؟ دراصل پیٹ کے بل لیٹنا یعنی الٹے ہو کر لیٹنا، یہ حدیث پاک کے اندر اس کی ممانعت موجود ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ترمذی شریف کے اندر کہ حضور علیہ السلام نے ایک صحابی کو پیٹ کے بل لیٹا ہوا دیکھا تو اپنے پیر مبارک سے حرکت دی اور فرمایا کہ اس طرح لیٹنے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ اسی طرح ابو داؤد کے اندر بھی ایک روایت ہے کہ ایک صحابی کا بیان ہے کہ وہ سینے کی تکلیف کی وجہ سے الٹے ہو کر لیٹے تھے، یعنی جس طرح غالباً کھانسی وغیرہ اٹھنے سے یا سینے میں درد ہونے سے آدمی سینے کو دبا کر الٹا ہو کر لیٹ جاتا ہے پیٹ کے بل، تو وہ اس طرح لیٹے تھے۔ اور وہ فرماتے ہیں کہ بعد میں ان کو محسوس ہوا کہ کوئی ان کو اپنے پیر سے حرکت دے رہا ہے، یعنی ہلا رہا ہے پاؤں سے، اور ساتھ میں یہ بھی فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح لیٹنے کو پسند نہیں کرتا۔ فرماتے ہیں کہ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو حضور علیہ السلام موجود تھے، یعنی انہوں نے یہ فرمایا کہ الٹا لیٹنے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا۔ اسی طرح ابن ماجہ کی بھی ایک روایت ہے جس کے اندر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ الٹا لیٹنے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا، الٹا لیٹنا کافروں کا طریقہ ہے۔ یعنی اس سے مراد یہ کہ یا تو کافر الٹے لیٹ کر آرام پاتے ہیں، یا پھر اس سے مراد یہ ہے کہ کافروں کو جہنم کے اندر جو ہے پیٹ کے بل لیٹایا جائے گا۔ لہٰذا ان روایات کے مد نظر الٹا لیٹنا اس کی ممانعت موجود ہے، تو پیٹ کے بل نہیں لیٹنا چاہیے۔ ہاں ایک صورت اس میں یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص دائنے کروٹ کے اوپر سو رہا ہے، یعنی سنت کے حساب سے سیدھی کروٹ پہ سو رہا ہے، اور وہ نیند کے اندر اگر الٹا ہو جاتا ہے تو پھر کوئی اس میں کراہت والی بات نہیں ہے، لیکن یہ کہ شروع ہی میں پیٹ کے بل لیٹ کر سونے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح اگر کوئی بچہ پیٹ کے بل لیٹتا ہے، اس کی عادت ہے کہ وہ پیٹ کے بل الٹا ہو کے سوتا ہے، تو اس سے بھی اس چیز کو روکنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا کہ پیٹ کے بل کوئی لیٹے، اور نہ ہی اس بات کو کہ کافروں کے یہ لیٹنے کا طریقہ ہے، نہ ہی ان سے مشابہت کی بنا پر، اس لیے اس سے لیٹنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار